Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. कुर्बानी के असबाक में से तीसरा सबक चल रहा है, जिसमें ये बयान किया जाएगा कि जानवर ख़रीदने से पहले किन किन उमूर का लिहाज रखना ज़रूरी है, क्या काम करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले जो ज़रूरी है एक मुसलमान के लिए वो इस्तिखारा है। 2 रकात इस्तिखारे की नफिल नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करे कि अल्लाह, जो मामला मेरे लिए बेहतर और अच्छा हो उसको मेरे लिए मुक़द्दर फरमा दे और बेहतरी की जानिब मेरी रहनुमाई फरमा दे, और जो मामला मेरे लिए मेरे हक़ में बुरा हो उससे मुझे महफूज फरमा। याद रखिए कि जब बंदा इस्तिखारा करके और अल्लाह ताला से पूछ कर कोई काम करता है तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स की पूरी रहनुमाई फरमाते हैं, और इस्तिखारा करने के बाद अल्लाह वही करते हैं जो उस बंदे के हक़ में बेहतर होता है। और जब बंदा बग़ैर इस्तिखारे के अपनी अक़ल पर भरोसा करके अपने कामों को अंजाम देने लगता है तो अल्लाह ताला की मदद उस पर से हट जाती है और वो ठोकरें खाते फिरता है। इस्तिखारा के मुताल्लिक़ अगर मालूमात हासिल करनी हो तो फिर ऊपर आई बटन में लिखा हुआ आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक कर भी आप इस्तिखारे के बारे में सुन सकते हैं। दूसरा काम जो करना है वो सलातुल हाजत यानी हाजत की नमाज़ पढ़ना है। 2 रकात सलातुल हाजत भी पढ़कर अपने लिए आसानी मांग ले कि उसके बाद अल्लाह ताला से दुनिया और आखिरत के बारे में जो भी मांगा जाता है अल्लाह ताला ज़रूर अता करते हैं। नीज़ घर से निकलने से पहले 2 रकात का पढ़ना घर से बाहर निकलने के बाद की बुराई से बचा लेता है। आप 10 मिनट नमाज को निकालेंगे, अल्लाह ताला मंडी में 10 घंटे फिरने से बचा लेंगे, आपकी रहनुमाई करेंगे। और सबसे बेहतर काम जो इंसान को करना है, हर काम से पहले वो मशवरा है कि किसी वाकिफ़ आदमी के सामने जाकर तहक़ीक़ कर ले, उससे पूछ ले, उससे मशवरा कर ले कि कहाँ से ख़रीदना है और किससे ख़रीदना है और किस दाम में ख़रीदना है। तो ये उमूर खैर की तरफ रहनुमाई करते हैं। और इस दरमियान एक बात का ख़याल रखना है कि मंडी में जाते वक्त या जानवर ख़रीदते वक्त हमारी किसी नमाज का नुकसान ना होने पाए, कोई नमाज हमारी छूटने ना पाए। ऐसे वक्त में जाएं कि नमाज क़ज़ा ना हो, न जमात छूटे। बाज़ फ़ुक़हा ने यहाँ तक लिखा है कि जो जानता है कि जब वो किसी काम के लिए जाएगा तो उसकी एक नमाज फ़ौत हो जाएगी तो उसके लिए हज के लिए जाना भी हराम है, चाहे वो मर्द हो या फिर औरत हो। इसलिए कि जिसकी एक नमाज क़ज़ा हो जाए, छूट जाए, तो दूसरी इबादत के ज़रिए से उस नमाज का सवाब हासिल नहीं किया जा सकता। और जब कुर्बानी इसीलिए कर रहा है कि अल्लाह ताला उससे खुश हो जाए, तो फिर नमाज़ें छोड़कर अल्लाह ताला खुश नहीं हो सकता। लिहाजा मंडी में भी नमाज की तरफ ध्यान लगा रहे कि कहीं बाजमात नमाज ना निकल जाए। ये नहीं कि घर जाकर इनफरादी नमाज भी पढ़ लेंगे, ऐसे भी नहीं, बल्कि जमात से नमाज पढ़ना होगा। और सबसे ज़रूरी बात यह होती है कि हमारी नीयत की दुरुस्तगी हो। अगर नीयत सही ना हो तो हदीस मुबारका में उसकी बड़ी वईदें आई है। हदीस में आता है कि जब बंदा अल्लाह ताला के सामने क़यामत के दिन लाया जाएगा, वो क़यामत जिसके आने में कोई शक नहीं है, तो एक पुकारने वाला पुकारेगा, जिस शख्स ने अपने किसी अमल को अल्लाह ताला के लिए किया होगा वो अल्लाह ताला से अपना बदला ले ले, और जो अल्लाह के अलावा दूसरों के लिए किया था तो वो दूसरों के पास चला जाए। जाहिर है कि दूसरों के पास उसको कुछ भी बदला मिलने वाला नहीं है। जो शख्स
اپنے عمل کو لوگوں کے درمیان مشہور کرنے کے لیے کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے اس ریا کو ظاہر کر دیں گے، دنیا میں لوگوں کے سامنے مشہور کر دیں گے، اور لوگوں کے سامنے اس کو ذلیل اور حقیر بنا دیں گے۔ اور حدیث مبارکہ میں یہ بھی ہے کہ جو شخص کسی نیک کام میں دکھلاوے اور شہرت کی نیت سے لگے رہے تو جب تک وہ اس نیت کو چھوڑ نہ دے اللہ تعالیٰ کی سخت ناراضگی میں رہے گا۔ لہٰذا اپنی نیت کو درست فرما لے، یہ ذہن میں نہ رہے کہ ہماری گلی میں، ہمارے محلے میں فلاں صاحب نے اتنے ہزار کا جانور خریدا ہے تو بس ہماری حیثیت ہو یا نہ ہو ہم کو اس سے زیادہ کا خریدنا ہے، اس سے تگڑا جانور خریدنا ہے۔ نہیں، ہرگز نہیں، بس اللہ کو دکھانے کے لیے کرے۔ اللہ کو ہماری قربانی کا گوشت بھی نہیں پہنچتا، قربانی کا خون بھی نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری دلوں کی نیت پہنچتی ہے۔ لہٰذا قربانی صحیح ہونے کے لیے قربانی کا ثواب یا واجب ادا کرنے کی نیت سے جانور خریدنا، یا پھر ذبح کے وقت قربانی کی یا ثواب کی نیت کرنا بے حد ضروری ہے، ورنہ اس کی قربانی صحیح نہیں ہوگی۔ جانور خریدنے سے پہلے اگر آدمی کسی دوسرے آدمی کا جانور خرید رہا ہے، جیسے بھائی بہن، والدین، دوست وغیرہ کی طرف سے واجب قربانی کا جانور خرید رہا ہے تو اس سے صراحتاً اجازت لینا بھی ضروری ہے۔ اجازت کے بغیر قربانی کرنے کی صورت میں دوسرے کی واجب قربانی ادا نہ ہوگی، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ ان کو بتا دے کہ میں آپ کی طرف سے حصہ یا جانور لینے جا رہا ہوں، ورنہ حصہ یا جانور لینے کے بعد بتا دیں کہ آپ کی طرف سے جانور لے لیا ہے اور اس کو ذبح بھی کر رہے ہیں، تو ایسی صورت میں اجازت دینے کے بعد واجب قربانی ادا ہوگی۔ البتہ کسی جگہ یہ رواج ہو کہ شوہر اپنی بیوی یا باپ اپنی بالغ اولاد کی طرف سے قربانی کرتا ہے اور بیوی اور اولاد کو بھی یہ بات معلوم ہو، تو اس عرف اور رواج کی وجہ سے ان کی طرف سے واجب قربانی درست ہو جائے گی۔ اگر رواجج ہے کہ اولاد ہمیشہ اپنے باپ کی قربانی خرید کر لاتا ہے یا باپ اولاد کی قربانی ہر سال کرتا ہے، تو وہاں پر اجازت صراحت سے لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور سب سے اہم کام تو یہ ہے کہ حلال مال کا استعمال ہو۔ ویسے تو ہر ضرورت میں ہماری جو بھی ہے، کھانے پینے، برتنے اور پہننے، سواری، ہر چیز میں حلال مال کا ہونا ضروری ہے، لیکن جب قربانی کے مال کی باری آتی ہے، اتنی اہم عبادت ہے، جو پیسہ اس میں لگ رہا ہے بہرحال اللہ تعالیٰ کے پاس پیش کیا جائے گا، تو اس کا پاک اور حلال ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاک مال ہی کو قبول فرماتے ہیں، اور ہمیں پاک مال میں سے خرچ کرنے کا حکم ہے۔ حرام مال سے کوئی صدقہ بھی قبول نہیں ہوتا ہے، چنانچہ حرام مال سے تو قربانی کرنا جائز بھی نہیں ہے۔ اب اگر کسی کے پاس صرف اور صرف بینک، انشورنس اور سودی قرضے وغیرہ کی آمدنی ہے، اس کے علاوہ حلال آمدنی نہیں ہے، یا پھر حلال اور حرام آمدنیاں دونوں بھی ملی ہوئی ہیں جن میں اکثر حرام آمدنی ہے، تو ایسے حضرات مذکورہ آمدنی سے نہ اپنے لیے جانور خریدیں اور نہ اجتماعی قربانی میں حصہ لیں، اور نہ ہی حلال آمدنی والے مذکورہ آمدنی والوں کو اپنے ساتھ شریک کریں، کیونکہ ایسا کرنے کی صورت میں جن کی گائے یا اونٹ میں حصہ لیا ہے ان میں سے کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ حرام مال جہاں پر بھی جاتا تباہی مچا دیتا ہے، بلکہ کوشش کرے کہ کسی سے حلال آمدنی کا بندوبست کریں، پھر اس رقم سے جانور خریدیں یا پھر حصہ لیں۔ ہاں، اگر بینک، انشورنس وغیرہ کی آمدنی کے ساتھ حلال آمدنی بھی ہے اور وہ حرام آمدنی کے ساتھ ملی ہوئی اور مخلوط نہیں ہے بلکہ الگ ہے، تو جو حلال آمدنی لگ رکھی ہے اس سے بھی قربانی کر سکتے ہیں۔ افضل تو یہی ہے کہ اپنے پاس جانور پال کر رکھیں، اور سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ بازار میں جانے سے پہلے بازار کے مسائل کو سیکھنے کی کوشش کریں۔
بازار کے بھی مسائل ہیں، بازار کی بھی دعائیں ہیں، خرید و فروخت کرنے والے معاملات کے بھی مسائل ہیں، تو اس کو سیکھنے کی کوشش کریں، اور گھر سے جب نکلیں تو دعا کا اہتمام کریں۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ جو آدمی یہ دعا پڑھ کر نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دل کی مراد کو پوری کر دیتے ہیں، جس غرض سے وہ گھر سے نکلتا ہے اس غرض کو پوری فرما دیتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی پڑھنا بھی ہے۔ جو آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں داخل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔